إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم وتكوى بها جباههم وجنوبهم وزهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون رمضان مبارک کا مہینہ اہل ایمان کے لیے نیکیوں کا موسم بہار ہے. اور نیکی کو تلاش کرنے والا شخص اس مہینے کے اندر کوشش کرتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ نیکیاں اپنے دامن میں سمیٹ لیں اور برائی سے اپنے آپ کو جس حد تک بچا سکتا ہوں دور رکھ سکتا ہوں دور رکھوں. اور جب یہ مہینہ شروع ہوتا ہے جیسا کہ آپ نبات آپ سنا کہ ہوتے ہیں تب ہوا کچھ سوا وہ ہوتے ہیں تب ہوا کچھ جتنا آسمان کے دروازے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں وہ بولنے کا تب ہوا وہ میران اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں وہ یونادی منادی میں سوا اور ایک اللہ کی طرف سے مقرر فرشتہ یہ اعلان کرتا ہے یا باب الخیر ربل اے نیکیوں کو تلاش کرنے والے انسان جلدی کر وہ یا باب الشر اکثر اور اے گناہ کو تلاش کرنے والے انسان تو کم از کم اس مہینے کے بعد آ جاتے. تو حقیقت میں یہ مہینہ اہل ایمان کے لیے سعادت و برکت و عظمت و رحمت و سفر مہینہ ہے. اس لیے یہ کوشش رہے یہ مہینہ کسی طرح بھی کسی ایسے عمل کا شکار نہ ہو جائے جس کی وجہ سے ایک
نیکی کرنے والے کی نیکیاں برباد ہو جائیں۔ اس لیے بطور خاص آپ روزے کی حالت کی پابندیوں کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ صرف کھانے پینے اور خواہشات کی نفسانیاں سے نہیں روکا جاتا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اور بھی کئی چیزوں سے روکا جاتا ہے، اور وجہ یہی ہے فرمایا کہ اگر ایک شخص بظاہر کھانے سے بھی پینے سے بھی اپنی نفسانی خواہشات سے بھی الگ رہا تھا، دیکھیں اس کے باوجود اسے حاصل کچھ نہیں ہو، وجہ کچھ نہ حاصل ہونے کی کیا ہے؟ فرمایا کہ من لم یضع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يضع طعامه وشرابه۔ جو شخص روزہ رکھنے کی جھوٹ نہ بول، جھوٹ بولنے کو ترک نہ کر دے، آپ غور کیجیے کہ جھوٹ بولنا روزے کے علاوہ بھی ہونا ہے، اس کی کبھی بھی شریعت نے حوصلہ افزائی نہیں۔ روزے کے اندر گناہ کی کباہت کس قدر بڑھ گئی، فرمایا کہ جو لغو اور اپنے اوقات کو ضائع کرنا، اپنے قیمتی لمحات کو برباد کرنا، چاہے وہ کچھ بھی شے ہو، کوئی بھی مشغلہ ہو، آج کل جتنی بڑی لعنت یہ ٹچ موبائل کی صورت میں آ چکی ہے، اچھے اچھے لوگ آپ دیکھیں اپنے وقت کو پاس کر رہے ہیں، اس کے اندر اپنا وقت بتا کر ویسے روزہ ہے، ویسے نماز پڑھ رہے ہیں، کبھی کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان سامنے آتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ لوگ اعمال بہت کریں گے اور ان کے اعمال جہاماں کے پہاڑوں کے برابر ہوں گے، جہاماں کے پہاڑی سلسلہ بہت طول و عرض میں پھیلا ہوا ہے، لیکن آپ نے فرمایا کہ وہ لوگ اتنے اعمال کرنے کے باوجود اس کا صلہ نہیں پا سکے، وجہ کیا تھی؟ فرمایا کہ وہ جب لوگوں میں تھے تو وہ اللہ سے ڈرتے تھے، اور جب خلوت میں ہوتے تھے، انیدھی میں ہوتے، تنہائی میں ہوتے تو وہ اللہ سے بھی ڈرتے تھے۔ آج اگر آپ اسی قسم کی چیزوں کو دیکھ لیں، اگر ایک شخص اپنے گھر کے اندر اکیلا اگر اس موبائل پر جو اس کے دیکھنے کے شوق ہے وہ پورے کر رہا ہو، ذرا سوچئے اس کا لوگوں کے سامنے رویہ کیا ہے، اور جب وہ تنہائی میں ہے تو اس کا معاملہ کیا ہوگا۔ بڑا قابل غور اور لمحہ فکریہ کہ انسان اپنے آپ کو اس طرح سے دھوکے میں نہ رکھے، ایسا شخص کیا اللہ کو دھوکا دے رہا ہے، ایسا شخص یہ سمجھتا ہے کہ میرے ہاتھ میں جنت بھی رہے گی اور میں اپنے شوق بھی پورے کروں گا، تو یہ اس کی خوشخبری اصل تقویٰ اس چیز کا نام ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ سے ہر موقع پر ڈرے اور ہر موقع پر اللہ کی نافرمانی سے بچ بچے، کوئی دنیا میں اسے دیکھ رہا ہو یا نہ دیکھ رہا ہو، اسے یہ تصور ہو کہ
اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ بھی رہا ہے اور اللہ تعالیٰ مجھ پر عرض کرنے میں کوئی قادر ہے. بسا اوقات انسان اس تعلق سے ایک چھوٹی سی غلط فکر سے ہی کتنے بڑے گناہ کا مرتکب ہو جاتا ہے, اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے. اگر ایک شخص گناہ کرتے وقت یہ تصور اپنے ذہن میں رکھے کہ مجھے کوئی نہیں دیکھا, تو وہ اللہ تعالیٰ کی صفت جو دیکھنے کی ہے اس کا انکار کرتا ہے, اور اس صفت کا انکار بھی کفر ہے. اچھا اگر یہ ذہن میں ہو کہ ٹھیک ہے مجھے اللہ دیکھ رہا ہے, اور پھر وہ اس شعور کے ساتھ گناہ کو کرے, اس کا مطلب یہ بنا کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے تو اللہ میرا کیا کر لے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اللہ کی صفت قدرت کا انکار کیا, اور یہ بھی کفر. تو بسا اوقات گناہ کی یہ بیانی صورتیں جو ایک انسان کر تو رہا ہوتا ہے, لیکن اگر اس شعور کے ساتھ کوئی اعمال کو کر گزرے تو یہ ایسی خوفناک صورتیں ہیں کہ اسے بہت دور لے جائے. اس لیے انسان اس مہینے کے اندر اس چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کرے جو اس عمل سے مطلوب ہو. اس روزے سے مطلب کیا ہے, اس روزے سے ملتا کیا ہے؟ تقویٰ حاصل ہو, اور اگر یہ تقویٰ انسان کی زندگی میں آئے تو پھر قرآن نے بہت سی اس تقویٰ کے تعلق سے باتیں کی ہیں کہ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, کہ جو شخص تقویٰ اختیار کر لے اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر پریشانی سے نکلنے کا راستہ بنائے. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا, جو شخص تقویٰ اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی سیئات کو صغیرہ گناہوں کو تقویٰ سے معاف کر دے, اور اللہ اس کے اجر کو بڑھا دے. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, جو تقویٰ اختیار کرے اللہ تعالیٰ اس کے ہر معاملے میں آسانی کر دے. یہ تقویٰ کے فوائد ہیں, یعنی تقویٰ حاصل ہو جائے تو پھر یہ سمجھ لیجیے کہ اس کی زندگی میں پریشانیاں بھی آئیں گی, مصائب بھی آئیں گے, لیکن ایسا نہیں ہوگا کہ وہ معاملات حل نہیں ہوں گے. جناب سفیان شوری رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے, وہ فرماتے ہیں اس آدمی کی زندگی میں پریشانی نہ آئے وہ بھی فکر کرے کہ اس میں تقویٰ ہے یا نہیں, اور فرمائے جس میں پریشانی آ جائے اور ٹلے نہ وہ بھی فکر کرے کہ میرے پاس تقویٰ ہے. اس رمضان مبارک کے مہینے میں اس جو مقصد ہے روزہ ہے اس پر انشاء اللہ میں بات کریں آئندہ جمعے میں, کچھ باتیں کچھ مثالوں سے اس کی وضاحت کریں گے انشاء اللہ. آج کے اس جمعے میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, وہ مسئلہ زکات کے حوالے سے. اس زکات کے تعلق سے بھی لوگوں کے اندر بہت سارے سوالات اور باتیں پائی جاتی ہیں, اور ظاہر ہے کہ
تمام مسائل کو اس محدود وقت کے اندر بیان کرنا تو ممکن نہیں ہے، لیکن میں کچھ موٹی موٹی چیزیں ذکر کرنا چاہوں گا تاکہ زکات کے حوالے سے جو معاملات ہیں وہ کلیئر ہو جائے۔ سب سے پہلے نمبر پر، لوگ اپنے مال کی زکات نکالنے کے لیے رمضان کا انتخاب کرتے ہیں۔ دیکھیے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ رمضان کے اندر زکات نکالیں گے تو زیادہ ثواب ہوگا۔ نفلی صدقات اگر آپ رمضان میں کرتے ہیں تو یقیناً اس کا اجر عام دنوں سے زیادہ ہے۔ زکات ایک فرض عمل ہے، اس فرض عمل کا اگر آپ رمضان میں ادا کرتے ہیں تو اس میں اس کے ثواب کی زیادتی نہیں ہے۔ زکات کے تعلق سے سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ یہ بات اچھی طرح ذہن میں رکھیے کہ ایک مسلمان پر زکات کے تعلق سے دو شرط ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر، یہ آدمی صاحب نصاب، یعنی اس کے پاس اتنا مال ہو سونے کی صورت میں یا چاندی کی صورت میں یا کرنسی کی صورت میں یا مال مویشی کی صورت میں یا پیداوار کی صورت میں جو شریعت کو نصاب مطلوب ہے، شریعت نے ایک نصاب ان سب کا مقرر کیا، لہذا اگر وہ نصاب پایا جائے سب سے پہلی شرط ہے، اور دوسرے نمبر پر اس پر سال گزر جائے۔ بقیہ عبادات یعنی اس زکات کے علاوہ نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، اس میں شرائط کیا ہے؟ اس میں شرائط یہ ہیں کہ عمل کرنے والا، ظاہر ہے مسلمان پر یہ چیزیں فرض ہیں، تو جب تک وہ بالغ نہ ہو اس پر نماز فرض نہیں ہوئی، جب تک وہ بالغ نہ ہو اس پر روزہ فرض نہیں ہوئی، جب تک وہ بالغ نہ ہو اس پر حج فرض نہیں ہوئی۔ ویسے وہ ان اعمال کو کرے تو اس کے والدین کو، کیونکہ وہ اس کی ترغیب دیتے ہیں یا جو اس کی طرف سے تعلیم دے رہا ہے اس کو اس کا اجر ملے، لیکن فرضیت جو ہے وہ بلوغت پر۔ زکات کے لیے بالغ ہونے کی شرط بھی ہے۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، اے لوگوں، یتیم کے مال میں تجارت کرو، یعنی تم کسی یتیم کے سرپرست بنے ہوئے ہو اور اس یتیم کا مال تمہارے پاس موجود ہے اور تم نے کے بڑے ہونے کے بعد اپنے مال ان کے سپرد کرنا ہے، ایسی صورت کے اندر تم یتیم کے مال کو احتیاط سے چلاؤ۔ قرآن مجید نے بھی اس میں وضاحت کی کہ اگر یتیم کے مال سے اس پر خرچ بھی کرو تو میاں نبی کے ساتھ کرو، ایسا نہ ہو کہ یتیم کے مال سے تم روزانہ اچھے اچھے کھانے بنا رہے ہو، خود بھی کھا رہے ہو، اس کو بھی کھلا رہے ہو، اور کوئی پوچھے تو کہو اس کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں۔ یوں استعمال کو فرمایا والا گرو ہے اسراف ہم کو مدار، کہ اس کے مال کو اسراف کے ساتھ اور جلدی جلدی ختم کرنے کی کوشش نہ کرے۔ تو یہ بھی اس کے مال کے تعلق سے شریعت نے جو ہے وضاحت کی، اور یہ بھی وضاحت کی کہ آپ فرماتے ہیں کہ یتیم کے مال میں تجارت کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے مال کو زکات کھا جائے، یعنی ہم ہر سال آپ اس کے مال سے زکات دیتے رہیں گے دیتے رہیں گے دیتے رہیں گے اور مال بڑھے گا نہیں، تو ظاہر سی بات ہے ایک وقت آئے گا کہ وہ نصاب سے کم ہو جائے، اور جب نصاب سے کم ہو گیا تو اس کی اتنی حیثیت نہ رہے۔ تو سب سے پہلے نمبر پر مسئلہ یہ ہے کہ یہ زکات کی جو فرضیت ہے یہ اتنا مال ہو کہ وہ نصاب کو پہنچا ہو، اور دوسرے نمبر پر اس پر سال گزر جائے تو پھر اس میں سے زکات ادا کرنا۔ اب ہم چونکہ زیادہ تر لوگ جو ہیں ان کے پاس جو مال کی صورت ہے وہ اس کا حساب و کتاب
جو ہے وہ پیسوں کی صورت میں کرتے ہیں، کرنسی کی صورت میں. اس لیے زیادہ تر ایسے مسئلے کو ہی ذکر کیا جاتا ہے، ورنہ شریعت نے ہر چیز کا نصاب بیان کیا. اگر ایک شخص ہے اس کے پاس 7.5 تولے سونا ہو، اب یہ سونا چاہے دلیل کی صورت میں ہو، بعض لوگ رقم کو سیف کرنے کے لیے اور محفوظ کرنے کے لیے، یعنی سونا جو ہے وہ زیور کی صورت میں نہیں بلکہ خالص پیور سونے کی صورت کے اندر، دلیل کی صورت میں اس کو خرید لے. چاہے وہ دلیل کی صورت میں ہو چاہے وہ زیور کی صورت میں، وہ خالص 24 کیرٹ سونا جسے کہا جاتا ہے، اگر وہ 7.5 تولے ہے تو اس پر زکات واجب ہے. اس 7.5 تولے کا حدیث میں جو ذکر آیا ہے وہ ہے 20 دینار، اور جب کسی کے پاس 20 دینار ہو تو اس کو آدھا دینار اللہ کے راستے میں سال گزرنے پر ادا کرتا ہے. اس 20 دینار کو جب ہم اپنے یہاں کے موجودہ رائج کرام کے اندر کنورٹ کرتے ہیں تو کرام کے اندر اس کا جو وزن بنتا ہے وہ تقریباً 86 گرام کے قریب قریب بنتا ہے. اتنا اگر کسی کے پاس خالص سونا ہو تو اس پر زکات فرض ہے. اگرچہ مسائل میں اختلاف ہے کہ کچھ اہل علم کا یہ موقف ہے کہ زیور کی صورت میں زکات جو ہے وہ اس پر نصاب کی شرط نہیں، کچھ لوگوں نے یوں کہا کہ زیور پر بالکل زکات نہیں ہے، ایسے موقف ہیں. لیکن ایک میں راجح بات اور احتیاط والا مسئلہ یہی ہے کہ ایک پر زکات ہے. اسی لیے اکثر و بیشتر اہل علم جو صاحب فتویٰ ہے، یعنی فتاوی نویس ہیں، چاہے وہ سعودیہ کی لجنہ جو کمیٹی ہے فتوی کی وہ ہو یا دیگر ممالک کے اندر یا قدیم جو اہل علم گزرے ہیں، وہ سب اس کی فرضیت کے زیور کے اندر زکات کے قائل ہیں. کچھ لوگوں کا یہ موقف ہے کہ اگر زیور کی صورت کے اندر سونا موجود ہو تو اس میں نصاب کی شرط نہیں، یعنی 7.5 تولے نہیں ہونا چاہیے بلکہ چھوٹا سا کان کے اندر بالی بھی ہو، ہاتھ میں کنگن ہو یا لوکٹ ہو، اس پر کوئی اس کی بھی زکات نکالنا چاہیے. نہیں، جس طرح کان کی بالیوں کے اندر کسی حدیث میں ذکر آتا ہے یا ہاتھ کے کنگن کا ذکر آتا ہے، اس قسم کی روایات سند کے اعتبار سے نہیں ہے. اور علماء نے پھر بھی اس کا معنی یہ کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس خاتون کو یہ کہا تھا کہ تم اس کی زکات ادا کرتی ہو تو اس سے مراد وہ کان کی بالیاں مراد نہیں ہیں صرف، بلکہ اس سے مراد زیور تھا، سونا تھا، جو نصاب کو پہنچ جائے تو پھر اس کی زکات ادا کرتی ہو یا نہیں، کیونکہ نصاب اس میں شرط ہے. اسی طرح اگر کسی کے پاس 52.5 تولے چاندی ہے تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ اس میں سے زکات ادا کرے. 52.5 تولے کا جو ذکر حدیث میں ہے وہ 200 درہم ہے، 200 درہم جو ہمارے یہاں کے یعنی تولے کے اندر ہم اس کو کنورٹ کریں تو وہ 52.5 تولے بنے گا. کسی کے پاس اگر اتنی چاندی ہو تو وہ زکات ادا کرتا ہے. اگر 52.5 تولے چاندی کے مساوی اس کے برابر رقم موجود ہو، جو ہمارے یہاں آج کل چاندی کا دام چل رہا ہے اس اعتبار سے تقریباً 60,000 روپے یا اس سے کچھ زائد رقم بنتی، اگر کسی کے پاس اتنی رقم ہو اور اس پر سال گزر جائے تو اس کو زکات دینی چاہیے، اور پھر وہ زکات ادا کرنی کرنسی میں کیسے ہے؟ کرنسی میں ظاہر ہے کہ جب 2.5% کہا گیا تو 2.5% کا مطلب یہی ہے کہ اگر مثال کے طور پر 1 لاکھ روپے ہے تو
اب یہ ہر شخص اپنے معاملات کو دیکھ رہے ہیں، زیادہ تر یہ مسئلہ ان کاروباری حضرات کو پیش آتا ہے کہ جب مثال کے طور پر وہ زکات ادا کرتے ہیں تو سال کے شروع میں ان کے پاس پیسہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا، ایک شخص کے پاس سال کے شروع میں سمجھیے 2 لاکھ روپے، اب اس 2 لاکھ روپے میں زکات تو بنتی ہے، حساب تو ہے، سال گزرنے پر پورا ہونے پر اگر یہ رقم 50,000 رہ جائے، 1.5 لاکھ روپے نقصان ہو گیا یا ختم ہو گئے، کھا پی گئے، اب اس پر زکات نہیں، لیکن اگر ایک شخص کے پاس 2 لاکھ روپے تھے اور سال کے اختتام پر وہ 3 لاکھ روپے ہو گئے، 4 لاکھ روپے ہو گئے، تو اب وہ یہ نہ سوچے کہ میرے پاس جو شروع میں 2 لاکھ تھے مجھے زکات 2 لاکھ روپے کے نکال دیا، بلکہ اسے سال کے اختتام کو سامنے رکھنا ہے، اور سال کے اختتام کو سامنے رکھتے ہوئے جیسے سال کے شروع میں 2 لاکھ تھے اور اختتام پر 50,000 رہ گئے، نصاب سے کم ہو گیا تو زکات نہیں تھی، ایسے ہی اگر نصاب سے بڑھ گیا تو زکات ادا کر دیا۔ تو اس مسئلے کو اس طرح سے اہل علم نے حل کیا، اور بڑی اس کی مثال ہے کتب کے اندر، خاص طور پر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے بہت پہ امام مالک کے اندر بڑی اب آپ کہیں گے کہ جناب سال کے شروع میں تو میرے پاس 2 لاکھ روپے تھے اور سال کا جب آخر آنے لگا تو میرے پاس 4 لاکھ ہو گئے یا 5 لاکھ ہو گئے، تو ظاہر ہے وہ کاروبار کر رہا ہے اور کاروبار کرتے ہوئے یہ اضافہ ہوا، اور یہ اضافہ بھی وہ جو کاروبار کر رہا تھا جو مال اس کے پاس تھا جس کو وہ بیچتا تھا تو اس سے ہی اس کو حاصل ہوا، تو یوں کہا جائے گا کہ مال کا جو منافع تھا وہ مال کے اندر موجود تھا، ربح المال فی مالہ، یعنی مال کا منافع مال کے اندر موجود تھا۔ ان کی مثال امام مالک نے اس طرح بھی دی کہ ایک آدمی کے پاس بکریاں ہیں، 36 بکری ہیں، اب 36 بکری پر زکات نہیں تھی، لیکن فرماتے ہیں 36 بکریاں تھیں، جب سال کا اختتام ہوا بکریوں نے بچے دیے اور وہ 50 ہو، تو فرماتے ہیں یہ بچے بھی ان بکریوں کے اندر موجود تھے، لہذا اب سال کے اختتام پر اسے چاہیے کہ ایک بکری اس بکری کی زکات ادا کرے، ایسے ہی مال کا منافع مال کے اندر موجود ہوتا ہے۔ تو یہ ایک کنفیوژن ہوتی ہے کاروباری لوگوں کے لیے، ایک مسئلہ زکات کے تعلق سے یہ بھی ہے کہ آپ جب سال کے اختتام پر اپنا حساب و کتاب کرتے ہیں تو اس میں سے آپ وہ رقم نکال لیں جو قرض کی صورت میں آپ نے واپس کر سکتے ہیں، مثلاً آپ کے پاس جو کیش رقم ہے وہ 2 لاکھ روپے ہے، آپ نے ادھار مال لیا ہے وہ 2 لاکھ روپے کا ہے، تو یہ سارا جو آپ نے جمع کیا ٹوٹل آپ کے پاس 4 لاکھ روپے ہیں، اب آپ کہتے ہیں کہ 2 لاکھ تو میرے نہیں ہیں، وہ تو میں نے مال بیچ کر اس بندے کو دینے ہیں، لہٰذا آپ نے جو زکات ادا کرنی ہے وہ 2 لاکھ کی ادا کرنی ہے، 4 لاکھ کی نہیں کرنی۔ اسی طرح آپ کے استعمال میں، ذاتی استعمال میں کتنی ہی مہنگی سے مہنگی چیز ہو اس پر زکات نہیں، بعض سے لوگ ہیں نا بڑے یعنی پہننے کے شوقین ہوتے ہیں، بعض لوگ جو ہے بڑی مہنگی مہنگی گھڑیاں پہنتے ہیں، کوئی مہنگی قسم کی انگوٹھی پہنتا ہے تو بھلے وہ اس میں جو ہے ہیرا وغیرہ ایسا لگا ہوا ہوتا ہے جس کی مالیات لاکھوں میں ہوتی ہے، یا وہ گاڑی لاکھوں روپے کی ہو اس پر زکات نہیں، اس کے پاس گاڑی ہو چاہے وہ 5 لاکھ کی ہو یا 50 لاکھ کی ہو اس گاڑی پر زکات نہیں، وہ جس گھر میں رہ رہا ہے
वो घर चाहे 10 लाख का हो या 10 करोड़ का, उस घर पर ज़कात नहीं जिसमें वो रह रहा है। ऐसे ही जिस दुकान के अंदर वो कारोबार करता है उस दुकान पर ज़कात नहीं, उस दुकान से जो वो कारोबार करता है, डीलिंग करता है, जो चीज बेचता है या खरीदता है, हाँ उस माल पर उस पर ज़कात आती है। ऐसे ही अगर किसी शख्स के पास गोदाम हो उस गोदाम पर ज़कात आती है। किसी का कारखाना है, कारखाने के अंदर महंगी महंगी मशीनें लगी हुई हैं, तो ना कारखाने पर ज़कात है ना मशीनों पर ज़कात है। मशीनों से जो चीज़ें बनेंगी, जो प्रोडक्ट हासिल होगी, हाँ जाहिर है उस पर ज़कात है। ऐसे ही अगर किसी शख्स ने अपना कोई फ्लैट वगैरह बुक कराया, उस किसने अदा करवाया और वो फ्लैट उसने तिजारत के नजरिए से रखा हुआ, अभी उसकी किस्तें जा रहे हैं, तो जितनी किस्तें उसने दी हैं साल के इख्तिताम पर, वो इस रकम पर ज़कात दे, जबकि फ्लैट उसके ज़ाती इस्तेमाल के लिए ना हो। लेकिन अगर वो फ्लैट उसके ज़ाती इस्तेमाल के लिए है फिर उस पर ज़कात ना। ऐसे ही दुकान है, अगर किसी शख्स ने दुकान ली है और वो इन्वेस्ट के नज़रिए से ली है और वो उसके पास आ चुकी है उसकी मिल्कियत में, तो भले वो 1 साल बंद पड़ी रहे या 2 साल बंद पड़ी रहे, लेकिन उसका मकसद तिजारत की गरज से उसको लेना है, तो हर साल उसकी जो वैल्यू होगी उसकी वैल्यू निकाल कर उस पर ज़कात दी जाएगी। ऐसे ही कोई प्लाट है किसी के पास, 1 हो 2 हो या 10, अगर वो तिजारत के नुकता निकाल सकते तो उस पर ज़कात है। अगर वो ज़ाती इस्तेमाल के नज़रिए से है कि मैंने मुस्तकबिल में बना कर उसमें रहना है, फिर उस पर ज़कात है। ये शरीयत के मोटे मोटे उसूल हैं। किसी का दुकान मकान गोदाम ये चीज़ें किराए पर हो और वो किराया आता है और खर्च हो जाता है, उस पर ज़कात नहीं। लेकिन अगर वो किराया आता है और जमा हो जाता है तो फिर उस सूरत के अंदर साल के आखिर में जो रकम बनती है उसमें से 2.5% के अतबार से वो ज़कात अदा करता है। ये ज़कात के ताल्लुक से मामलात हैं, मसाइल हैं, और ज़कात की रकम को भी जब जब किसी माल में ज़कात वाजिब हो गई तो फिर इंसान कोशिश करें कि उसकी ज़कात को अदा कर दें। कुछ लोग ऐसा करते हैं कि वो कहते हैं कि बार दफ़ा ज़रूरतमंद अफराद आते रहते हैं, तो वो चाहते हैं कि इस साल हो गया ज़कात दे भी रहे हैं लेकिन कुछ रकम अभी बाकी है, बेहतर तो यही था कि वो अदा कर दें। लेकिन अगर वो ऐसे किसी नज़रिए से रखते हैं तो जो रकम ज़कात की बनी है उसको अलग निकाल कर रख लेते हैं, क्योंकि उसको शरीयत ने औसाफ और नाश कहा। ये लोगों का मेल कुचैल है, इस मेल कुचैल को अपने जो सही माल है उसके अंदर ना मिलाएगा, उसकी वजह से आपका सही माल भी ख़राब होगा। कुछ लोग ये होशियारी करते हैं, समझदारी अपनी समझते हैं कि मसलन उस पर अगर 2 लाख रुपये ज़कात थी, उसने 1 लाख अदा कर दी और 1 लाख के बारे में कहा जब कोई ज़रूरतमंद आएगा मैं देता रहूँगा, नहीं, जो 2 लाख बनते हैं उसको अलग कर दीजिए। आप उस 1 लाख से तिजारत भी कर रहे हैं, कमा भी रहे हैं और समझ रहे हैं मैं इस तरह भी कर रहा हूँ, ऐसे भी कमा रहा हूँ। ये इस तरह की समझदारी आपको नुकसान हो, इस तरह की समझदारी से आपका मामला बढ़ने के बजाय और कम हो जाए। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको औसाफ और नाश कहा कि ये लोगों का मेल पूछे। और फिर ज़कात के ताल्लुक से हर शख्स ये मसला भी ज़हन में रखे, जो शख्स ज़कात का मुस्तहिक ना हो वो ज़कात के माल की तरफ देखे भी, उसकी तरफ ललचाई और नज़रों से ना देखे और उसको हासिल करने की कोशिश ना करे। क्योंकि सईद बिन मुसय्यब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने शागिर्द से कहा कि ये जो ज़कात है ना ये मेल कुचैल है, मतलब जो मुस्तहिक है उसके लिए सही है, लेकिन अगर वो मुस्तहिक नहीं है तो फिर उसको किसी न किसी तरीके से हासिल करने की कोशिश ना करें। मेरे पास बाकायदा ऐसे फतावे आए हैं, मैं हैरान था कि एक शख्स अपने बेटे को मेडिकल की तालीम
دینے کے لیے اس نے اپنی جواب میں درخواست دی جس میں اس نے 25 لاکھ روپے زکات کے بدلے میں مطالبہ کیا۔ اب جو جواب تھی ان کے پاس پیسہ بہت تھا، حالانکہ ٹرسٹ والے میرے پاس آ جائے، پیسہ تو ہمارے پاس بہت تھا، لیکن انہوں نے کہا کہ ہماری جماعت کا پنچایت کا معاملہ ہے۔ میں نے کہا کہ بھائی اتنا بڑا معاملہ تو اس طرح سے نہیں لیا جا سکتا، تو ان کے پاس کچھ ہے نہیں۔ کہنے لگے ان کے پاس فلیٹ ہے، وہ 1 کروڑ روپے کا ہے۔ تو میں نے کہا وہ فلیٹ کو بیچے، 40-80 لاکھ کا فلیٹ لے، 20 لاکھ اپنے بچے کی تعلیم پر لگا دیا۔ تو کہنے لگے نہیں، ہمیں رہنا بھی اعلیٰ سوسائٹی والے علاقے، لیکن اس مسئلے کے اندر ہم زکوٰۃ کے مستحق ہیں۔ تو زکوٰۃ کا یہ مال جو ہے اس کا اس طرح کا بیل ہے استعمال، یہ کوئی شریعت کی پالیسی نہیں۔ شریعت تو یہ چاہتی ہے کہ معاشرے کے اندر جو فقیر ہے، جو مسکین ہے، جو لوٹا پھوٹا ہو چکا ہے، ایسے لوگوں کی مسافر ہے اور توفی سمیر اللہ کے مصارف ہیں، ان میں ان کو خرچ کیا جائے، اور جو زیادہ مستحق ہے اس کا زیادہ خیال کیا جائے۔ شریعت اس معاملے میں یہ چاہتا ہے، اور شریعت یہ چاہتی ہے کہ جو آدمی جس کو آج جس کی مدد کر کے اس کو اس کے پاؤں پر کھڑا کیا جا رہا ہے، وہ کل پھر ہاتھ نہ پھیلائے۔ تو سعید بن مسیب اپنے شاگرد سے کہنے لگے کہ تمہیں یہ پتہ ہے یہ میل کچیل ہونے کا کیا مطلب ہے؟ شاگرد نے کہا کہ نہیں، فرمایا کہ پانی کا برتن ہو، اس پانی کے برتن کو سے میں اپنے رام سے اوپر والا حصہ، اپنی شرمگاہ سے قریب قریب حصہ، شرمگاہ نے شرمگاہ سے قریب قریب حصے کو اس پانی کو ڈالو، اور یہ پانی پھر ایک اور برتن میں جمع ہو جائے، اور پھر کسی سے کہا جائے یہ پانی آپ پی رہے ہیں تو کوئی پیے گا جس نے یہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو؟ فرمایا کہ نہیں۔ فرمایا یہی میل کچیل ہونے کا مطلب، اس کا مطلب یہ ہے کہ جس حد تک انسان اس سے بچ سکتا ہے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے۔ خدا رب العزت ہمیں صحیح معنی کے اندر مسائل کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔